अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर और तज्जिया में खुश आमदीद। मैं सना कहवान, प्रोग्राम में मेरे साथ मुज़म्मिल सरवरदी साहब। मुज़म्मिल साहब बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ इस्लामाबाद डी चौक से बड़ी खबर के साथ मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान आज दिन भर शदीद झड़पें हुई। अली अमीन गंडापुर केपी हाउस पहुँचे, इस्लामाबाद पहुँचे या फिर केपी हाउस में ही मौजूद थे। ये क्या खिचड़ी पकती रही, इस पर भी बात करेंगे और साथ ही साथ बात करेंगे कि सूरत हाल क्या मजीद एहतजाज की तरफ आगे बढ़ रही है या फिर अब एहतजाज तहरीक इंसाफ का ख़त्म हो चुका है। मुज़म्मिल साहब, कुछ क्लियर हो नहीं सकी सिचुएशन। पहले तो अली अमीन गंडापुर ये बताइए कि केपी हाउस क्या करने के लिए गए? देखिए, मुतजाद खबरें हैं। एक तो वो जुलूस में थे, रात उन्होंने गुजारी वो टेक्सला से आगे और सुबह वो निकले और इस्लामाबाद तक आ गए। यकदम नहीं समझ आई कि वो जुलूस को छोड़ के, काफिले को छोड़ के सिक्योरिटी के साथ केपी हाउस क्या गए। अब तीन खबरें, एक है कि जी उन्हें मुज़ाकरात के बहाने बुलाया गया और वहाँ मैसूर कर लिया गया। फिर गिरफ्तारी की खबरें भी आई, फिर गिरफ्तारी की तरदीद की खबरें भी आई कि नहीं गिरफ्तार नहीं किया गया। फिर किसी ने कहा डिटेन कर लिया गया, किसी ने कहा तहवील में ले लिया गया, किसी ने कहा कि हो सकता है अकबी दरवाजे से निकल कर जर्नलिस्टों ने ट्वीट किया कि वो अकबी दरवाजे से वापस पेशावर चलेंगे। लेकिन नथिंग इज कंफर्म जब तक वो खुद आके ना बताए। लेकिन केपी हाउस में मुजाहिरीन पहुंच गए थे, पहुंच गए, लेकिन गंडापुर उनको नहीं मिले। पुलिस की नफरी भी पहुंच गई थी, पहुंच गई। लेकिन ऐसा नहीं है कि उन्होंने को गंडापुर को वहां से छुड़ा लिया और गंडापुर उनके में। गंडापुर की कुछ फुटेजेस सामने आई हैं। अब ये पता नहीं वो तहवील में होने के बाद की हैं या पहले की हैं, क्योंकि अभी तक पिक्चर इज नॉट क्लियर। पिक्चर इज नॉट क्लियर जब तक मैं और आप बात कर रहे हैं। गंडापुर के हवाले देखें ना, बैरिस्टर सैफ ने कहा हमारी उनसे राब्ता नहीं हो रहा। गंडापुर के भाई फैसल अमीन ने कहा उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया जी। सरकारी जराये कहते हैं उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया। कुछ जर्नलिस्ट वो केपी हाउस से वापस अभी मुजाहिरीन के पास नहीं पहुंचे हैं। मतलब यहाँ वो केपी हाउस के अंदर है तो मुजाहिरीन भी केपी हाउस पहुंचे हैं तो उनको वो मिल जाने चाहिए थे। वो अकबी दरवाजे से भागे हैं। कुछ का ख्याल है केपी हाउस का कोई अकबी दरवाजा ही नहीं है, जाना था तो फ्रंट से जाते। अंदर ही हैं क्या? उनके और एस्टेब्लिशमेंट के मुज़ाकरात हो रहे हैं अंदर बैठ के? क्या गंडापुर और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई डील होने जा रही है और कोई फेस सेविंग? देखिए ना, जितनी देर गंडापुर गायब रहे हैं जी, वो अपना काफिला छोड़कर वो आए हैं, जो वो काफिला था वो लीडरलेस हो गया क्योंकि क़यादत तो सिर्फ गंडापुर कर रहे थे। देखिए ना, बाकी तो सारी पीटीआई की क़यादत गायब है। असद कैसर नहीं है, चंदाना गुलजार नहीं है, बैरिस्टर नहीं है, उमर अयूब नहीं है, शेर और ये अकेले गंडापुर का शो है। इसमें और कोई नहीं है, ये अकेले गंडापुर का शो और अकेले अली अमीन गंडापुर ही इस शो को मशकूक भी बनाते रहे हैं। लाहौर नहीं पहुंच सके, पिंडी रैली नहीं पहुंच सके, अब शो भी उन्होंने बनाया, खत्म भी वही कर सकते। देखिए ना, फिल्म उनकी है। नहीं, खान साहब का ऑर्डर था कि एहतजाज होना चाहिए, इंकलाब होना चाहिए। खान साहब का ऑर्डर तो पंजाब को भी है, पंजाब से कोई लेके निकल सका है। खान साहब का ऑर्डर तो बलूचिस्तान को भी है, वो भी गिरफ्तार। आप मेरी बात सुनिए, खान साहब का ऑर्डर तो पूरे पाकिस्तान के लिए है ना। कोई पर ऑर्डर पे कोई इम्प्लीमेंट शक्ल गंडापुर ने दी है। गंडापुर लेकर निकले हैं, गंडापुर इस्लामाबाद तक पहुंचे हैं। इस्लामाबाद पहुंचकर क्या हुआ है कि गंडापुर केपी हाउस चले गए। अब बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि उनको ट्रैप किया गया, वहां बुला के फंसा लिया गया है। कुछ का ख्याल है गुफ्तगू के बहाने बुलाया गया। कुछ का ख्याल है कि चूंकि हालात बहुत कशीदा होने थे, उन्होंने खुद ही राय फरार अख्तियार। तीन ही ऑप्शन हो सकते तो किया नहीं जा सकता जिस पोजीशन पर वो पहुंच चुके थे। तीन ही ऑप्शन है ना। आगे फौज खड़ी थी, एफसी रेंजर्स थी, आगे उनका टकराव फौज से, एफसी और रेंजर्स से होना था जी। उन्होंने उस टकराव से बचने के लिए केपी हाउस की तरफ गए कि मैं चला जाऊंगा तो पीछे मामला। अब देखें ना हुआ एक और 9 मई की तरफ इशारे थे। देखें अब हुआ क्या जी। जब वो चले गए तो लॉ एनफोर्समेंट इदारों को उस काफिले को डिस्पर्स करने में आसानी हो गई। चीफ मिनिस्टर गंडापुर की मौजूदगी में उसको डिस्पर्स करना मुश्किल हो रहा था, हाईली इम्पॉसिबल। लेकिन गंडापुर के केपी हाउस चले जाने के बाद लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने उनको डिस्पर्स कर लिया। शेलिंग भी रुक गई, शेलिंग की, उनको मारा, उनको भगाया और एक किस्म का उनकी जो जॉइंट फोर्स थी वो खत्म कर दी। वो जो क्रेनें चल रही थी, लोग भी पैनिक हो गए, कुछ केपी हाउस की तरफ चले गए, कुछ इधर घुस गए, कुछ उधर घुस गए। जुलूस का रिदम टूट गया। वो जो गंडापुर ने उसको इकट्ठे रखा हुआ था वो इकट्ठा ना रहा। तो अब वो कहते हैं जी कि गंडापुर
हीरो है या विलन है, ये डिसाइड करना होगा पार्टी को। आप देखें ना, एक बंदा पिशावर से ये सारा कुछ लेके इस्लामाबाद तक आया है, खंदके तक और कबूल आप कर ली जो उसको खोदी गई हीरो थी कह रहे हुकूमत की तरफ से। थे, जी, यकदम वो केपी हाउस जुलूस छोड़ के भाग गया है तो विलन हो गया है। लोग तो अब सवाल आप करेंगे, देखो ना, जवाब जो तो देना पीटीआई पड़ेगा। के क्रिटिक्स जो हैं, जो पीटीआई के हामी क्रिटिक्स हैं, जो पीटीआई के अंदर पीटीआई के हामी हैं लेकिन वो क्रिटिक भी हैं, वो परेशान वो ये हैं। कह रहे हैं कि गंडापुर एस्टैब्लिशमेंट का एजेंट साबित हो गया, हो चुका। देखो ना, एक आदमी पिशावर से चला इतने लोग लेकर, वसाइल लेकर, यकदम एक मूव ने उसे हीरो से विलन बना दिया कि उसकी सारी क्रेडिबिलिटी दांव पे हो गई। पीटीआई में ये बड़ा मसला है कि मतलब कुछ जर्नलिस्टों ने ट्वीट कर दिया वो वापस पिशावर भाग गए हैं, कुछ ने कहा वो अकबी दरवाजे से भाग गए हैं, कुछ ने कहा वो अंदर महसूर हैं, कुछ ने कहा वो गिरफ्तार होकर उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहा है। कुछ सहाफियों ने अभी की विजुअल्स हैं कि बैरिस्टर गौहर निकल रहे केपी हाउस से, तो उनसे पूछा कि कहाँ है अली अमीन गंडा, वो खामोश हो गए, वो खामोशी से निकल गए। मतलब बैरिस्टर गौहर ऐसे खामोश हो गए जैसे किसी ने उनसे एटम बम बनाने का फार्मूला पूछ लिया है। भाई आपसे पूछा है, आप केपी हाउस से निकले हैं, अंदर गंडापुर खैरियत से हैं, आप पार्टी के चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर साहब, आप जवाब दें कि मेरी अंदर गंडापुर से मुलाकात हुई है, वो तहवील में है, वो तहवील में नहीं है, वो गिरफ्तार है, मेरी मुलाकात नहीं हुई है, वो आ रहे हैं, आप प्रेस को बताएं। आप ऐसे भागे हैं जैसे पता नहीं आप दुम दबा के भागे। पूरे पाकिस्तान की नजरें टिकी हैं उनके इस फैसले पे। हर बंदा जानना चाह रहा है गंडापुर कहाँ गए, कहाँ है गंडापुर, कहाँ है और क्यों है, और कैसे। हमेशा 11th आवर ऐसे करते हैं कि जी नहीं पहुंच पाए लाहौर का जलसे में, गंडापुर की ये कमाल है कि फिल्म को एक पिच पे ले जाते हैं बातें और फिर वहां से कोलैप्स करते हैं। और लाहौर वो टाइम पे नहीं पहुंचे, लियाकत बाग वो नहीं पहुंचे, आज डी चौक नहीं पहुंचे। जी आप समझे। हाँ जी। अगर मैं पिछले 3 इवेंट्स देखूं, पिशावर से चले, जबकि लाहौर जलसे याद हो बानी पीटीआई के बड़े स्ट्रिक्ट ऑर्डर थे इस हवाले से। पिशावर से चले लाहौर जलसे में टाइम पे नहीं पहुंचे, पिशावर से चले लियाकत बाग नहीं पहुंचे, पिशावर से चले डी चौक नहीं पहुंच सके। अच्छा, अब इस्लामाबाद की हदूद में लेकिन इस्लामाबाद की हदूद में दाखिल हो गए, क्योंकि जो बयान चल रहा है ना, हमें यहाँ पहुंचना था, वो लाहौर की हदूद में उन्होंने क्लेम कर लिया, उसका वीडियो क्लिप भेजी उन्होंने वायरल। लाहौर की हदूद में भी दाखिल हुए, इस्लामाबाद की हदूद में भी दाखिल हुए, लेकिन मंजिल पर नहीं पहुंचे। शो खत्म हो जाने के बाद लेकिन मंजिल पर नहीं पहुंचे। अब सूरत हाल ये है कि जो लोगों को वो अपने साथ लाए हैं वो बेयारो मददगार हैं। गंडापुर गायब हो गए हैं, मैनेजमेंट गंडापुर की गायब हो गई है। कल भी लीडरलेस एहतजाज था, जो पूरी रात रहा डी चौक में, इस्लामाबाद में, कल से लेके आज तक जो कुछ था। नहीं, लीडरलेस तो नहीं था, तो इस्लामाबाद की क़यादत वहाँ मौजूद थी ना, आप समझे। बहुत जो पीटीआई की इस्लामाबाद की क़यादत है वो उसको मैनेज कर रही थी, लेकिन वो भी 500,000 लोग थे। आप ये नहीं टोलियों की शक्ल में आते थे, थोड़े थे, टोलियों चले जाते थे। देखें, ये 10-15 हज़ार का मजमा था जो डिस्पर्स हुआ है, वरना जो इस्लामाबाद के अंदर 10-15 हज़ार तो नहीं हो सका ना, पिंडी भी 10-15 हज़ार नहीं हो सका, वो होने दिया ही नहीं गया, एहतजाज तो हुआ ही नहीं ठीक से, शेयरिंग बहुत हुई। होने कैसे दिया जाता, मस्जिदों में ऐलान कराया जाता आ जाए आ जाए आ जाए, लोगों ने खुद ही आना था ना। आप मेरी बात समझे, लोगों ने सब ज़ाब्ते तोड़ के एहतजाज करना है। लोग एहतजाज, मैं ये कह रहा हूँ कि पंजाब से भी लोग नहीं गए डी चौक, आप माने, लोग कश्मीर से भी डी चौक नहीं आए, लोग गिलगित से भी डी चौक के लिए नहीं आए, सिर्फ केपी से अकेले गंडापुर ही इस पोजीशन में थे कि वो केपी डी चौक के लिए काफिला लेकर निकले और उसको वो अकेले लीड कर रहे थे, उनके अलावा कोई लीडर उनके साथ ट्रैक पे मौजूद नहीं था। उन्होंने किसी को अपने साथ ट्रैक पे बिठाया भी नहीं। अब मेरा ये मौक़िफ़ है कि ये सवाल अपनी जगह मौजूद है कि वो जुलूस को छोड़ के केपी हाउस क्यों गए। ये बहुत बड़ा सवाल है और इसका जवाब अभी तक नहीं हमें मिल रहा। अब वो केपी हाउस गए, उसके जाने ने रियासत को, एस्टेब्लिशमेंट को, इंतजामिया को, पुलिस को, रेंजर्स को एक मौका दिया कि वो सारी सिचुएशन को कंट्रोल में ले आए जो उनके कंट्रोल से बाहर थी। और उसको कंट्रोल में लाने के लिए उन्होंने यहाँ तो गंडापुर को वहाँ एंगेज कर लिया, डिटेन कर लिया, गायब कर लिया, कुछ कर लिया जिसका अभी हमें कुछ पता नहीं है। क्योंकि एक दफा पहले भी आपको पता है संजानी के जलसे के बाद वो कई घंटे गायब रहे थे और अगले दिन उन्होंने बताया नहीं था वो कहाँ गायब हुए हैं।
لیکن غائب رہے تھے 8 گھنٹے. اچھا اب بھی صورتحال یہ ہے کہ وہ غائب ہیں. کچھ ہمارے دوست کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرانے بار بار جاتے ہیں. بھئی آپ کیوں جاتے ہیں سافٹ ویئر اپڈیٹ کرانے؟ آپ نہ جایا کریں. اگر آپ نہ چاہیں نا تو کوئی آپ کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر نہیں سکتا. یہ آپ ہی ہیں جو میرے خیال سے کمپرومائز کر لیتے ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ تو آج آپ کو گنڈا پور پہ بہت غصہ ہے نا. گنڈا پور پہ مجھے آپ کے جذبات کا اندازہ ہے کہ آپ کو ان پہ بہت غصہ ہے آج. لیکن پورے پاکستان کی لیکن آپ عوام کو بیچارے سمجھ نہیں آ رہا وہ کر کیا رہے ہیں. دیکھیں نا, اکیلی جان ہے جس کے اوپر آپ نے ساری ذمہ داری ڈال دی ہے. ساری پارٹی بھاگ گئی ہے, نہ اٹھائے ذمہ داری, ساری پارٹی بھاگ گئی ہے, کوئی اس کے ساتھ نہیں ہے. اکیلا وہ لڑا پورے پاکستان سے, ریاست سے, اسٹیبلشمنٹ سے. کتنا لڑ لے پورے پاکستان کے سپورٹ کے ساتھ. نہیں کہاں پاکستان کی سپورٹ ہے. آپ بتائیں نا, اس کے ساتھ تو کوئی بھی نہیں کھڑا. عمر ایوب کہاں کھڑا ہے, بیرسٹر گور, سب اے سی والے کمروں سے ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں. کوئی سڑک پہ اس کے ساتھ ہے, وہ کہنے لگے سب اے سی والے کمروں میں ٹائی شائی پہن کے خوبصورت کافی سامنے رکھ کے ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں اس کی حمایت میں. اب آپ کو علیمہ خان صاحبہ کا وہ بیان یاد ہے جس میں انہوں نے کلیئر کیا تھا کہ یہ چاہتے ہی نہیں ہے, پارٹی کے اندر سے کچھ لوگ نہیں چاہتے. نہیں دیکھیں, گنڈا پور نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ نکلا ہے, ساتھ کوئی نہیں نکلا. دیکھیں یہ بات آپ سمجھیں کہ گنڈا پور نے ایک چیز تو ثابت کی ہے کہ وہ نکلا ہے, لیکن اس کے ساتھ پارٹی سے کوئی نہیں نکلا. آپ یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ گنڈا پور اکیلا تھا, باقی سب کہاں تھے؟ آپ سب گنڈا پور کو سوال کر رہے ہیں کہ وہ کے پی ہاؤس چلا گیا, اس نے اسٹیبلشمنٹ کو موقع دے دیا, وہ اسٹیبلشمنٹ کا ایجنٹ ہے, وہ آخری موقع پہ بھاگ جاتا ہے, وہ آخری موقع پہ ڈچ کر دیتا ہے. یہ سب نیریٹو ہے. یہ کوئی کیوں نہیں کہہ رہا کہ وہ پچھلے 48 گھنٹے سے اکیلا نکلا ہوا ہے اور باقی سب اے سی والے کمروں میں بیٹھ کے انجوائے کر رہے ہیں. عمر ایوب کا جلوس کہاں ہے؟ مجھے بتائیں عمر ایوب کا جلوس کہاں ہے؟ مجھے بتائیں شیخ وقاص اکرم کا جلوس کہاں ہے؟ مجھے بتائیں سلمان اکرم راجہ کا جلوس کہاں ہے؟ مجھے بتائیں حماد اظہر کا جلوس کہاں ہے؟ مجھے بتائیں بیرسٹر گور کتنے بندے لے کر آیا؟ مجھے بتائیں کہ میرا مطلب ہے کہ یہ جو لوگ, یہ زین قریشی صاحب جو ہے ملتان سے کتنے بندے لے کر نکلے ہیں بائک پہ اپنی بہن کے ساتھ. میرا خاص ویڈیو کلپ بنایا اور ان سب کی پرفارمنس گنڈا پور کے سامنے زیرو ہے. وہ پھر بندے لے کے نکلا ہے. یہ کیا لے کر نکلے ہیں سوائے ٹاک شوز میں بیٹھ کے اس کو کرٹیسائز کرنا. آپ بریک لے لیں, اس پر بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد, اور کنٹینیو کریں گے, لیکن بریک سے واپس آنے کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بات ڈی چوک احتجاج کے حوالے سے ہی, علی امین گنڈا پور کے حوالے سے ابھی تک کچھ پکچر کلیئر نہیں ہے, لیکن وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے جو علی امین گنڈا پور کے لیے لائن کراس کی تھی اور کہا تھا کہ مزید اگر کچھ کیا تو انتہائی قدم اٹھانے پر ہم مجبور ہو جائیں گے, میرے خیال سے یہ دھمکی کافی کام آ گئی. نہیں, میرا نہیں خیال یہ دھمکی کام آئی, لیکن ابھی بھی آپ دیکھیں کہ لوگ اسلام آباد میں موجود ہیں اور ٹولیوں کی شکل میں ہیں, آتے ہیں جاتے ہیں. ڈی چوک پہ بھی پہنچتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ہمیں لوگ, چاہے ان کی تعداد کم ہے یا زیادہ ہے, ہم یہ بات نہیں کر رہے. احتجاج ابھی ختم کرنے کے حوالے سے بھی بیان سامنے نہیں, لیکن دوسری طرف ایسا بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جی ایک پولیٹیکل کمیٹی بنا دی گئی ہے جو اس احتجاج کو دیکھے گی, پی ٹی آئی کی. اچھا. اور وہ کوئی وہاں دھرنا دینے کی بات کر رہے ہیں. ابھی نیگوسیشن چل رہی ہے, ابھی بات چل رہی ہے. پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی ہے کہ ہم کسی طرح واپس اس سارے کو کنسالیڈیٹ کر لیں. اچھا. جو گنڈا پور کے جانے سے ہوا ہے, اور ہم اس سارے کو کنسالیڈیٹ کر کے, تو پی ٹی آئی وہاں پر ڈی چوک میں دھرنا دینا چاہتی ہے. اچھا. ہاں, جو پی ٹی آئی کے سینٹر سے خبریں آ رہی ہیں کہ ڈی چوک پہنچنے کا مقصد تھا ڈی چوک میں دھرنا دینا. تو اگر تو ڈی چوک میں دھرنا دینے کا عمران خان کا بانی پی ٹی آئی کا ڈیزائن جو ہے وہ ایک پولیٹیکل کمیٹی کے ذریعے سامنے آتا ہے, تو پھر یہ دیکھنا پڑے گا کہ وہ دیا جا سکتا ہے یا نہیں دیا جا سکتا, کیونکہ لوگوں کو ڈسپرس بھی کیا جا رہا ہے. اسلام آباد میں بارش ہو رہی ہے, ژالہ باری ہو رہی ہے. اس بارش کا ایک مظاہرین کو بھی فائدہ ہے کہ بانسو گیس نہیں چلائی جا سکتی, لیکن اس بارش کے مظاہرین کو نقصان بھی ہے کہ وہ کھلے آسمان تلے ہیں اور موسم بدل رہا ہے. تو یہ ون ون سچویشن ہے دونوں طرح. باقی لا انفورسمنٹ ایجنسی, فوج سب جگہ موجود ہے. میرے خیال میں آج کی ساری رات جو ہے, آج کی ساری رات ایکٹیویٹی کی رات رہے گی. آج بھی مجھے لگتا ہے کہ کل رات کی طرح
कल रात इस्लामाबाद में इतनी एक्टिविटी नहीं रही थी जितनी आज रात रहेगी। अच्छा, क्योंकि आज रात अब केपी से आने वाले पहुंच गए हैं, अब हम कॉल देख रहे हैं कि जी सब इस्लामाबाद पहुंचे, लेकिन $1 मिलियन क्वेश्चन होगा कि गंडापुर कब सामने आएंगे। उन्होंने अभी जो मैसेज दिया है कुछ ही मीडिया के नुमाइंदों के सामने कि सिर्फ और सिर्फ हमें पुरअमन एहतजाज की कॉल थी अडियाला जेल से, तो हमने पुरअमन रहना है, कोई फसाद कोई इंतशार नहीं करना। वो मेरे ख्याल से ये मेक श्योर कर रहे हैं या करवाना चाह रहे हैं अपनी पार्टी को और अपने कारकुनान को कि रिलैक्स रहें। नहीं वो पुरअमन वो देखिए क्योंकि रियासत को भी पता है कि आप धरना देने आ रहे हैं, आप कोई वहाँ एहतजाज करने तो नहीं आ रहे, जलसा तो नहीं करना चाह रहे आप वहाँ, आपने कोई स्टेज तो नहीं लगाया हुआ। लेकिन टेक्निकल बात यह है कि एससीओ की समिट है, सारा कुछ है, एक लंबा ड्रामा वहाँ पर चल नहीं सकता। मुझे ये लगता है कि आज रात बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन होगा फिर। अच्छा, हाँ, अगर गंडापुर के गायब होने के बाद अब आहिस्ता आहिस्ता फोर्सेस जो हैं वो स्ट्रिक्ट एक्शन की तरफ जाएंगी और वो इन सबको डिस्पर्स और एलिमिनेट और इन सबको वहाँ से हटाने के लिए फौज भी तब लोग आ जाएंगे। अब ये इलाके की क्लियरेंस का ऑपरेशन शुरू हो जाएगा और आप सब क्योंकि कंट्रोल आर्मी के पास है, आप सब ये कहेंगे कि अगर गंडापुर केपी हाउस ना जाते तो ये सब ना होता, तो गंडापुर कहेंगे कि मैं यहाँ तक ले आया तो मेरी बड़ी बात है। देखें बहुत सारे सवालात हैं जिसने सब पैदा किया कि इन मुजाहिरीन के ये जो लोग आ रहे थे गंडापुर के साथ, इनके पास टीयर गैस थी, इन्होंने पुलिस पर वापस टीयर गैस की शेलिंग की। अब टीयर गैस तो सिर्फ पुलिस के पास हो सकती है, क्या केपी पुलिस के लोग साथ थे या केपी की पुलिस से ये लोग टीयर गैस लेकर आए? वो चलाना भी एक काम है, वो कौन लोग थे जो टीयर गैस वापस चला रहे थे? फिर अफ़गानियों के मौजूद होने पर भी बहुत से सवालात हैं कि इसमें से अफ़गानी क्यों थे इतने ज़्यादा तादाद में जो इस्लामाबाद में और हर जगह से पकड़े गए। ये मोहसिन नकवी साहब ने भी क्लेम किया कि 120 के करीब जो है उन्हें गिरफ्तार किया गया है। हाँ। और अफ़गानियों के पकड़े जाने पर भी बहुत से सवालात होनी चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, अब इस चीज़ को ऐसे हवा में नहीं उड़ा देना चाहिए। असला जो दूसरी तरफ से देखें ना, वो कह रहे हैं कि 85 करीब पुलिस एहलकार जख्मी है, दूसरी तरफ से असला भी इस्तेमाल किया गया, तो काफ़ी कि एक हुकूमत दूसरी हुकूमत पर हमला करिए। देखिए मैं जैसे ही कह रहा हूँ कि पूरी पीटीआई इस एहतजाज से गायब थी, सिर्फ गंडापुर सरकारी वसाइल के सर पे ये और क़यादत कहाँ थी वाकई में, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। लाहौर की सूरत हाल अगर सामने रखें तो लाहौर में हाँ आज मीनार पाकिस्तान पे भी जलसा था, टकसाली गेट, दाता दरबार, शादरा, इसके अलावा बाबू साबू, दीगर जो इलाके थे मीनार पाकिस्तान की तरफ जाने वाले रास्तों पर बहुत बड़ी तादाद में हमने देखा कि कंटेनर्स मौजूद थे। लेकिन दूसरी तरफ आप देखें और गिरफ्तारियां भी हुई। नहीं, दूसरी तरफ आप देखें कि लाहौर को इस तरफ देखें तो नहर जो थी वो सारी खुली थी और गुलबर्ग सारा खुला था, अल्लामा इकबाल टाउन, जौहर टाउन के रास्ते सारे खुले थे, सिर्फ जो मीनार पाकिस्तान जाने वाले रास्ते थे उन पे आपको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम नजर आ रहा था क्योंकि गिरफ्तारियां हुई, कल रात भी हुई लाहौर से, हाँ वहाँ गिरफ्तारियां हुई, भी मारे लेकिन गए। आप ये कहें कि लाहौर में भी मैंने किसी जगह हजारों का या सैकड़ों का मजमा नहीं देखा। जीपीओ चौक पे भी निकलने की कोशिश की गई, फिर पकड़ लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया। निकले हैं वानी अदल से, वानी अदल में शेलिंग हुई है, वकुला ने निकलने की कोशिश की है, लेकिन कोई एक तो मुझे समझ नहीं आई कि जब डी चौक पर एहतजाज की आज कॉल थी तो आज मीनार पाकिस्तान की कॉल रखने की ज़रूरत क्या थी? अब देखिए ना, टेंशन डाइवर्ट करने वाली बात है कि आप एक तरफ तो सबको कह रहे हैं डी चौक पहुंचे चाहे 3 दिन लग गए हैं, तो फिर जब आपके जहन में आए कि 3 दिन लग जाएंगे डी चौक पहुंचने में, हमें रोका जाएगा गंडापुर, तो आपको सबको डी चौक पहुंचने का कहना चाहिए था। एक वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल है, वो गालिबन कोई एसपी हैं, क्योंकि मास्क उन्होंने शेलिंग से बचने की वजह से लगाया हुआ है कि और हमें भारी नफरी चाहिए। हो सकता है स्ट्रैटेजी यही हो पीटीआई की। अच्छा, कि जो पुलिस की भारी नफरी बार बार बुलवाई जा रही है। अमेरिकन मास्क नहीं थे वो, तो मुजाहिरीन ने भी पहने हुए थे ना। अब वो एक केपी का वजीर है, उसने भी पहना हुआ था कि आंसू गैस से बचने के लिए। और जहाँ तक नफरी की बात है, देखिए जी मुझे तो खुद पता लगा है कि पंजाब पुलिस के पास ना आंसू गैस नहीं थी, इन्होंने सिंध पुलिस से उधार मांगी है और इनके पास नहीं थी और केपी वालों के पास वाफर थी और नफरी कम पड़ गई थी। और उसमें हम देख सकते हैं कि मजीद नफरी बुलाने की तरफ भी इशारा था। तो हो सकता है पीटीआई ये समझ रही हो सिंध से 1000 पुलिस वाला तो बुलाया है ना। हाँ जी, बुलाया है, लेकिन आप ये कहें कि लाहौर में तो आज मैं समझता हूँ उतना बड़ा शो नहीं लग सका जितना बड़ा शो इस्लामाबाद में है। बड़ा क्या, कुछ भी नहीं, हमें नजर ही नहीं आए। लाहौर के लोग, बड़ा पुरअमन था पूरा लाहौर, सुकून से लोगों ने अपने जो
روزمرہ کے کام ہیں ان کو جاری رکھا, کوئی نکلا نہیں. آپ بھی گھر سے دفتر آئی ہیں, میں بھی آیا ہوں, ہمیں راستے کھلے ملے ہیں. ابھی ہمیں جوائن کیا ہے بیورو چیف ہم نیوز اسلام آباد سے جاوید سمرو صاحب نے. جاوید سمرو, تھینک یو سو مچ. صرف یہ بتا دیجیے گا کہ ابھی ڈی چوک کی صورتحال کیا ہے, ہمیں صرف یہ بتائیے. گنڈا پور کہاں ہے وہ تو ہم آپ سے پوچھ لیں گے, ڈی چوک کی تازہ ترین صورتحال کیا ہے بتا دیں. گنڈا پور کہاں ہے, پوری قوم جاننا چاہتی ہے. یہ مزمل صاحب, یہ تو ظاہر ہے پوری قوم بالکل جاننا چاہتی ہے اس وقت کہ جس طرح سے گنڈا پور صاحب نے ڈی چوک سے پہلے, جو ہم جسے چائنا چوک کہتے ہیں جہاں پر کنٹینرز لگے ہوئے ہیں, جو پہلا لیئر ہے کنٹینرز کا ڈی چوک جانے سے پہلے, وہاں تک تو وہ ظاہر ہے انہوں نے ایسے انٹری ماری جیسے کسی فلمی ہیرو کی انٹری ہو. انہوں نے ایک دم سے گاڑیاں آ گئیں اور 6 ایونیو سے جو ہمارا پرانا ایمبیسی روڈ ہے وہاں سے انہوں نے اچانک گاڑیوں کا قافلہ نکالا اور وہ ایک دم سے جو ہے وہ چائنا چوک پر پہنچ گئے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ ڈی چوک پہنچے, ڈی چوک کے قریب ضرور پہنچے, تاہم وہاں پر انہوں نے کم از کم 10 منٹ تک کا قیام کیا اور اپنی جو ان کے ساتھ سوشل میڈیا ٹیم ہے ان کے ساتھ گفتگو کی اور اپنے سوشل میڈیا واٹس ایپ گروپس کے اوپر اپنا وہ شیئر کر کے پھر ہمیں یہ اطلاع ملی کہ وہ خیبر پختونخوا ہاؤس جو اسلام آباد میں ہے وہاں روانہ ہو گئے. اس کے بعد ہماری پوری ٹیمز جو ہیں خیبر پختونخوا ہاؤس پہنچی, تو اس کے فوراً بعد ہم نے دیکھا کہ وہاں کے پی کے ہاؤس کے اندر جو ہے ایک دم سے رینجرز کی بھاری نفری, اسلام آباد پولیس کی جو بھاری نفری ہے وہ پہنچی اور انہوں نے دروازہ کھول کر وہ کے پی کے ہاؤس میں چلے گئے. اور اس کے بعد سے ہم نے بھی کوشش کی کہ ہم جو ہے کسی طریقے سے ان سے ملاقات ہو سکے, کوئی بات چیت ہو سکے, لیکن اس کے بعد سے جو ہے علی امین گنڈا پور صاحب ہیں وہ بالکل غائب ہے, نہ ان کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ ہو رہا ہے. اور اسی بات کی تائید جو ہے, تصدیق جو ہے وہ بیرسٹر سیف نے بھی یہی کی ہے کہ جی ان کے فون نمبرز بن جا رہے ہیں. اب جہاں پر آپ کی بات ہے, آپ کے سوال کا ہے, تو اس حوالے سے ظاہر ہے بطور جرنلسٹ ہماری یہ کوشش رہی مسلسل, اور اب بھی یہی کوشش ہے کہ معلوم کیا جا سکے کہ آخر گئے کہاں ہیں اور نہ ان کے ساتھ کوئی رابطہ ہو رہا ہے. اگر کے پی کے ہاؤس کو محل وقوع ہم دیکھیں تو وہ ایک نارمل 4 سے 5 کنال پر محیط یہ کے پی کے ہاؤس ہے جو بالکل ریڈ زون کے قریب ہے. اس کے بعد وہاں سے وہ گئے کدھر, اندر پولیس کے ساتھ آئی جی صاحب بھی گئے ہیں اسلام آباد کے, اس کے علاوہ ان کے ساتھ جو رینجرز کے کمانڈر ہیں وہ بھی گئے ہیں. رینجرز کی نفری بڑی تعداد میں کے پی کے ہاؤس کے اندر انٹر ہوئی ہے, اسلام آباد پولیس کی نفری جو ہے بڑی تعداد میں کے پی کے ہاؤس میں ہوئی ہے, تو ان کو وہ ابھی تک ملے نہیں. اس حوالے سے ہم نے پولیس سے بھی رابطہ کیا, دیگر جو ادارے ہیں ان سے بھی رابطہ کیا, جہاں سے ہمیں تھوڑی سی کنفرمیشن مل سکے کہ آیا ان کو کوئی گرفتار کیا گیا ہے یا نہیں. تو اس پر ہمیں یہی معلومات ملی کہ جو بھی آج اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ کورٹ کی جانب سے ان کے اوپر جو وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں, ان وارنٹ گرفتاری پر ہر صورت میں عمل کیا جائے گا. اب یہ تھی ایسی سچویشن, اس پر ہمارے ذرائع نے ہمیں یہ بتایا کہ جو علی امین گنڈا پور ہیں کے پی کے ہاؤس میں گئے, تو اس کے بعد سے گئے کہاں. تو ہم نے اس پہ ظاہر ہے اپنی پوری کوشش کی, ایفرٹ کی, تو ہمیں ابھی تک ذرائع سے یہ اطلاع ملی ہے اور اس کو ہم نے کاؤنٹر چیک کیا ہے, تو وہ کاؤنٹر چیک ہمیں کنفرم نہیں ہو رہا. وہ یہ ہے کہ بتایا جا رہا ہے کہ جی علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ عقبی دروازہ ہے کہہ سکتے ہیں کے پی کے ہاؤس کا, وہاں سے روانہ ہو گئے فوراً جب ان کو معلوم ہوا کہ رینجرز کا بڑی تعداد اور پولیس کی بڑی تعداد کے پی کے ہاؤس آ رہی ہے ان کو گرفتار کرنے کے لیے. تو یہ ابھی تک کی اطلاع ہے, لیکن یہ ابھی تک میں اس لیے کنفرم نہیں کروں گا کہ جاوید سمرو, یہ جو عقبی دروازہ ہے یہ کانسٹیٹیوشنل ایونیو کو نکلتا ہوگا؟ نہیں جی, یہ کانسٹیٹیوشنل ایونیو کی طرف نہیں نکلتا. یہ جو ہے بالکل ایک انٹرنیشنل چین ہوٹل ہے ہمارا, اس کے ساتھ سے آگے جائیں تو ایسے سمجھ لیں کہ یہ جا کے پھر ہمارا مارگلا روڈ کی طرف نکلتا ہے, مارگلا ایونیو کی طرف. وہ ریڈ زون کی طرف نہیں ہے, وہ کانسٹیٹیوشنل ایونیو کی طرف نہیں ہے. اگر ان کے عقبی دروازے کی میں بات کروں تو وہ باہر ایک چھوٹی سی سروس روڈ ہے, وہاں سے یہ ہو سکتا ہے نکل گئے, اور اس کی ہم تصدیق کر رہے ہیں. لیکن یہ ہے کہ یہ ابھی تک یہی بات بتائی جا رہی ہے کیونکہ پولیس کی جانب سے کنفرم نہیں کیا جا رہا. وہ کے پی ہاؤس کے اندر نہیں ہے ابھی. آخری اطلاعات یہی ہیں کہ وہ کے پی ہاؤس کے اندر نہیں. اگر ہوتے تو قانون نافذ کرنے والے ادارے, پولیس اور اس کے علاوہ رینجرز, ان کو اب تک گرفتار کر چکی ہوتی. اتنا بڑا کے پی ہاؤس نہیں ہے, کے پی ہاؤس کے اندر نہیں ہے, اور پولیس اور رینجرز کے قبضے میں نہیں ہے, عقبی دروازے سے نکلے ہیں, پی ٹی آئی کے رابطے میں نہیں ہے, فون نمبر بند ہیں. پھر تو وہیں جا سکتے ہیں جہاں اس دن رات 8 گھنٹے رہے ہیں.
نہیں سادہ آپ کہہ سکتے ہیں کیونکہ سچویشن ایسی ہے اس میں مذاکرات پھر تو مہمان ہے نا کہیں، پھر تو کئی مہمان ہیں مجھے لگتے ہیں یہ صحافیوں کے کچھ ٹویٹ پتہ کر لینی چاہیے، لیکن چونکہ میں بطور جرنلسٹ کو اس لیے کنفرم نہیں کرا کہ مجھے کہیں سے بھی کسی بھی ذرائع کسی سورس سے اتنا ہی کنفرمیشن نہیں مل رہی، کیونکہ کچھ جرنلسٹوں نے یہ بھی ٹویٹ کیا ہے کہ وہ واپس پشاور چلے گئے ہیں، پر مجھے نہیں لگتا ان کے لیے واپس پشاور جانا سیاسی طور پر ممکن ہے۔ اگر وہ پشاور جائیں گے تو پہلے ہی سب کہہ رہے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ یہ تو دیکھیں چیمگوئیاں اسلام آباد کے اندر ہیں اور کچھ حلقے یہ بھی کہہ رہے ہیں، بلکہ میں یہ کہوں گا اوپن یہاں پہ سیاسی ڈیبیٹ ہو رہی ہے اسلام آباد میں، وہ یہی ہو رہی ہے کہ علی امین گنڈا پور کا ڈی چوک کے قریب پہنچنا بھی ہو سکتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی ڈیل ہو کہ جی چلیں آپ وہاں آئیں اور اپنا آپ جو ہے اپنے کارکنان کے سامنے ایک فیس سیونگ کے طور پر آئیں اور وہاں سے نکل جائیں۔ اور جب سے وہ وہاں سے گئے ہیں تو مطلب ایک یا دو ایسے واقعات ہوئے ہیں جس میں اسلام آباد کی پولیس اور رینجرز نے جو پی ٹی آئی کی جو کارکنان کی ٹولیاں ہیں جو جناح ایونیو پہ آنے کی کوشش کر رہی ہیں ان کو جو روکنے کے لیے آنسو گیس کی شیلنگ، آنسو گیس کا اور شیل کا استعمال کر رہے ہیں۔ باقی اس حساب سے جیسے گزشتہ رات تھا بہت زیادہ ایک موومنٹ تھی کارکنان کی جناح ایونیو پہ ڈی چوک جانے کی طرف، وہ ابھی ہمیں اس وقت نظر نہیں آ رہی۔ پر جو گنڈا پور کے ساتھ 10-15 ہزار لوگ تھے وہ تو اسلام آباد میں ہی ہوں گے نا، وہ تو وہ اپنے ساتھ نہیں غائب کر گئے ہیں جو وہ قافلہ لا رہے تھے۔ مزمل صاحب وہ 10-15 ہزار لوگ جو تھے نا وہ جو تھے 26 نمبر چنگی سے تھوڑا سا آگے تھانہ نون کا علاقہ ہے وہاں پر موجود رہے، اور یہاں پہ تو یہ تقریباً 15 سے 20 جو ہے لینڈ کروزر میں جو لوگ ہیں ان کے ساتھ آئے، اور اس میں زیادہ تر گنڈا پور صاحب کا جو اپنا میں یہ کہوں گا کہ ان کا اسٹاف تھا جو ان کی سیکیورٹی فراہم کرتا تھا بطور چیف وہ قافلہ کا پیچھے 26 نمبر چنگی سے واپس چلا گیا ہے، نہیں وہ قافلہ 26 نمبر چنگی سے واپس چلا گیا ہے، وہ وہاں سے آگے نہیں آیا۔ یہی اطلاعات ہیں کہ وہ بھی وہاں سے ڈسپرس ہوئے ہیں، کہیں سائیڈ پہ ہیں یا واپس آتے ہیں یا نہیں آتے، تو اب سارے چونکہ ویٹ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے کوئی لیڈرشپ سامنے آئے اور لیڈرشپ آ کے ان کو کنٹرول کرے اور ان کو بتائے کہ آگے کا لائحہ عمل کیا ہوگا۔ تو اس حوالے سے بھی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کوئی بھی ایسی جو ہے اسٹیٹمنٹ سامنے نہیں آئی کہ ہم تمام کارکنان کو یہ کہیں کہ آپ واپس چلے جائیں یا یہاں رکیں یا مزید آگے بڑھنا ہے یا نہیں بڑھنا۔ تو اس حوالے سے بالکل پاکستان تحریک انصاف جو سائلنٹ ہے، لیکن جو ایک اہم چیز میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں پہ اپنی سوشل میڈیا جو ٹیم ہے علی امین گنڈا پور صاحب کی، ان کے ساتھ انہوں نے گفتگو کی ہے، انہوں نے اپنے کارکنان کو یہ ضرور کہا ہے کہ آپ سب لوگ پرامن رہیں، اسلام آباد بھی ہمارا ہے، پاکستان بھی ہمارا ہے۔ تو اس کے بعد سے وہ غائب ہیں اور ابھی تک ان کا پتہ نہیں لگ رہا، اور جہاں تک ہمیں ذرائع بتا رہے ہیں اور یہ کنفرمیشن نہیں ہو رہی، اور وہ یہی ہے کہ وہ ممکن ہے کہ وہ یہاں سے روانہ ہو چکے ہوں، کیونکہ خیبر پختونخوا اس کا جو عقبی دروازہ ہے وہ باہر جا کے ایک سروس روڈ پہ کھلتا ہے، پھر اس کے ساتھ جو ہے کشمیر ہاؤس ہے، کشمیر ہاؤس کے ساتھ اگر باہر رہیں گے تو مارگلہ ایونیو ہے، مارگلہ ایونیو سے واپس دامنے کوہ والا راستہ لے کر پہاڑیوں سے اوپر خیبر پختونخوا جا سکتے ہیں۔ سمرو تم کتنے سادہ آدمی ہو، سامنے کوہسار بھی تو ہے نا۔ چلیں بریک لیتے ہیں جاوید، بریک لیتے ہیں اور موسم بھی ہے، ٹھیک ہے، سامنے کوہسار بھی تو ہے نا جس کا تم ذکر نہیں کر رہے ہو، ٹھیک ہے بریک لیتے ہیں۔ میں اس لیے ذکر نہیں کر رہا مزمل صاحب کیونکہ مجھے وہاں کے لیے انفارمیشن ابھی تک بطور جرنلسٹ حاصل کرنے کی کوشش کی ہے، نہیں مل رہی، لیکن یہ چیمگوئیاں، یہ باتیں اسلام آباد کے جو اقتدار کے ایوان ہیں یہاں پر ضرور ہونا شروع ہو چکی ہیں کہ ان کا جو غائب ہونا ہے وہ ہو سکتا ہے اس امر کی نشانی ہو کہ وہ شاید ٹھیک ہے، بہت شکریہ جاوید، بہت شکریہ دیکھتے ہیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دیکھتے ہیں کہ واپس آتے ہیں علی امین گنڈا پور کا کچھ پتہ ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے۔ بریک سے واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، ابھی تازہ ترین صورتحال تو یہ ہے کہ تحریک انصاف کی جانب سے احتجاج ختم کرنے کی کوئی کال سامنے نہیں آئی ہے۔ علی امین گنڈا پور ابھی تک تاحال کہیں گمشدہ ہیں، کہاں موجود ہیں کچھ ان کے حوالے سے پتہ نہیں چل سکا ہے۔ اس کے علاوہ گورنر راج لگانے کے حوالے سے اور ایمرجنسی لگانے کے حوالے سے جو باتیں کی جا رہی تھیں، جس کے حوالے سے سی ایم اور پریزیڈنٹ کی بات بھی اس حوالے سے ہوئی ہے، یہ خبریں بھی ہم تک پہنچی ہیں، یہ لگ سکتی ہے یا نہیں لگ سکتی، اس پر بات کریں گے۔ ماہر قانون کامران مرتضیٰ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ کامران صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ سابق صدر سپریم کورٹ بار بھی رہے ہیں کامران مرتضیٰ صاحب، ہر ایک کی نظریں آئین کی شق 232 پر ہیں
کہ وہی ایک راستہ دیتا ہے کے پی میں گورنر راج یا کچھ لگانے کا. آپ 232 کو کیسے ایکسپلین کرتے ہیں کہ کیا وہ فیڈرل گورنمنٹ کو کوئی راستہ دیتا ہے کہ جب ایک صوبہ وفاق پر حملہ کر دے تو کچھ کر سکتا ہے وفاق اس پر؟ دیکھیے صوبے کی طرف سے وفاق پہ حملہ نہیں ہے شاید. یہ 232 کا جو منشا ہے وہ شاید یہاں پہ بھی پوری نہیں ہوگی. آپ دیکھیے اکثر معاملات اس وقت ملک میں اس وجہ سے ہیں کہ حکومت میں بیٹھے لوگ یا طاقتور لوگ جو ہے وہ معاملات کو چلا نہیں پا رہے یا اس کو مس ہینڈل کرتے ہیں. اور یہ مس ہینڈلنگ جو ہے نا وہ اگر اب 232 کی صورت میں بھی کی گئی تو اور مزید جگ انسائی ہوگی. پہلے تو دیکھیے کتنے خوبصورت جگ انسائی کی ہے. ان کو تو ویسے کوشش کرنا چاہیے تھا کہ امریکہ کا صدر بنا دیتے اور وزیر اعظم بنا دیتے. یہ وزیر اعظم کا عہدہ تو وہاں نہیں ہے اگر آپ ان کی تباہی چاہتے ہیں تو بہرحال یہاں پہ تو تباہی. بہرحال 232 میں آپ دیکھیں پریزیڈنٹ کے پاس اختیار تو ہے اگر وہ پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن جب اس کی شرائط ہے جی. اگر صدر مطمئن ہو تو ایسی سنگین ہنگامی صورتحال موجود ہے جس میں پاکستان یا اس کے کسی حصے کی سلامتی کو جنگ یا بیرونی جارحیت کی وجہ سے یا داخلی خلفشار کی بنا پہ ایسا خطرہ. تو آپ داخلی خلفشار تو کیا اس کو کس طرح سے کہیں گے؟ ایک پارٹی جو ہے نا وہ آئی ہے, اس نے احتجاج کرنا تھا, اس کو جگہ دے دیتے, کہتے کرو احتجاج. تو یہ داخلی خلفشار کی جو ہے نا یہ کوالیفیکیشن, بیرونی جنگ تو کوئی نہیں ہے, کہیں کسی نے جارحیت تو نہیں کی ہے, تو اس حصے کو تو آپ 1 منٹ کے لیے بھول جائیے. اب داخلی خلفشار کی کو بنیاد بنائیے. داخلی خلفشار کیا اسلام آباد میں داخلی خلفشار ہے؟ کہیں باہر سے کوئی دوسرے صوبے سے کوئی دوست آئے ہیں اور انہوں نے کہا کہ کسی وجہ سے انہوں نے احتجاج کرنا ہے. احتجاج دستور جو ہے نا اس میں پروٹیکٹڈ ہے, اس میں دستور نہیں. دیکھیں کامران مرزا صاحب وہ اپنے ساتھ سرکار کے وسائل لائے ہیں, 1122 کی گاڑیاں لائے ہیں, واٹر کیننز لائے ہیں, وہ آنسو گیس کی گنے لائے ہیں جو کے پی پولیس کی ہیں, وہ اسلحہ لائے ہیں, افغان باشندے لائے ہیں, اور انہوں نے ایک حکومت کے وسائل سے دوسری حکومت پر حملہ کرنے کی کوشش کی ہے. مطلب آپ اس کو انٹرنل ڈسٹربنس, یہ تو نظام حکومت ہی کلیپس کر گیا. کل سندھ بلوچستان پہ حملہ کر دے, سندھ اٹھ کے رحیم یار خان سے پنجاب پر حملہ کر دے, کے پی جو ہے اٹھ کے بلوچستان, یہ تو پھر آپ نئی روایت کو بھی آپ اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں. یہ بات جسٹیفائی نہیں کر رہا, آپ نے اس کو کوالیفائی کرنا ہے. 232 جب ہنگامی صورتحال, اس سے بہتر کوالیفیکیشن قانون کہتا ہے, اس سے بہتر نہیں ہے. یہ میرا اپنا اوپینین ہے نا, میرا اوپینین تو رہنے دیں گے نا. میں اپنا اوپینین دے رہا ہوں, آپ اس سے ایگری کریں, یہ آپ کی مرضی, آپ اس سے ڈس ایگری کریں. اچھا چلے, آپ کا اوپینین اپنی جگہ, ہم کانسٹیٹیوشنلی بات کر لیتے ہیں کہ ایک منٹ, اگر پریزیڈنٹ سیٹسفائی ہو گئے, آپ کے اوپینین سے پریزیڈنٹ ایگری نہیں کر رہے اور پریزیڈنٹ کی نظر میں یہ انٹرنل ڈسٹربنس ہو گئی ہے, آپ کے اوپینین میں نہیں ہوئی ہے لیکن پریزیڈنٹ کی سمجھ میں یہ انٹرنل ڈسٹربنس ہو گئی ہے اور 232 کی یہ شک کوالیفائی کر گئی ہے, then president has the powers. جی دین پریزیڈنٹ ہیز دی پاور, مگر اس کے بعد اس کو پلیس کرنا پڑے گا 10 دن کے اندر شاید. یہ پھر اس کے بعد اگلا جو شرط اس کی یہ ہوگی کہ مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں ہر ایک ایوان کے روبرو 10 دن کے اندر منظوری کے لیے پیش کریں. فار سمپل میجورٹی سے پاس کرنا ہے, گورنمنٹ کے پاس موجود ہے سمپل میجورٹی دونوں ہاؤسز میں, وہ پاس کر لے گی. پتہ نہیں اس دن موجود ہوگی یا نہیں ہوگی, مگر بہرحال پاس کرنے کے لیے اس کے اوپر ڈیبیٹ کرنی پڑے گی, اس کو ریزنز دینی پڑیں گی, اور ایون سٹل اگر پاس ہو جاتی ہے تو یہ معاملہ جائے گا کورٹس میں بھی جائے گا کہ کوالیفائی کرتا ہے یا نہیں. میرا جو ہے وہ اوپینین ٹھیک تھا یا سہروردی صاحب کا اوپینین؟ اچھا نہیں, میں تو آئین سمجھنا چاہ رہا ہوں آپ سے, میں اس وقت اوپینین پہ نہیں جا رہا. میں آپ سے یہ کہ آپ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر صدر اس نتیجے پر پہنچ جائے ہوش و حواس میں کہ انٹرنل ڈسٹربنس ہو گئی ہے, اس نے قومی اسمبلی اور میں یہ ریزولوشن رکھ دیا اور قومی اسمبلی اور سینٹ اس کو پاس کر دیتے ہیں کہ ہاں ہم صدر کی رائے سے متفق ہیں, تو پھر کتنے عرصے کے لیے یہ گورنر آج لگ گیا؟ دیکھیے اس میں بھی پھر آگے دیکھ لیجئے گا, اس میں پھر یہ 60 days ہے شاید.
60 डेज के लिए लग जाएगा। और सर इसे चैलेंज भी किया जा सकता है? जी, इसको सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज किया जा सकता है और इवन किसी हाई कोर्ट में भी चैलेंज किया जा सकता है। लेकिन और बदनीयती की बुनियाद पे हर मामला जो है ना वो चैलेंज हो सकता है। और जब बदनीयती के मामले में अगर उसको चैलेंज करेंगे तो शायद पेशावर हाई कोर्ट उसको अगले दिन सस्पेंड भी कर दे। नहीं, तो वो बात आपकी ठीक है, लेकिन अगर पार्लियामेंट का वोट मौजूद होगा तो पार्लियामेंट के वोट की कोई हैसियत नहीं होगी। अगर उसको एग्जामिन किया जा सकता है, स्टिल उसको एग्जामिन किया जा सकता है। देखिए 3 पिलर्स हैं स्टेट के, और एक पिलर जो है उसको कोई ऐसा अमल जो है वो अगर कोई वफाक आपका बदनीयती की बुनियाद पे करे और उसमें बदनीयती जो है ना वो उसमें रिफ्लेक्ट हो रही हो, तो देन जो है ना उसको अगर एक पिलर ने दूसरे पिलर ने उसको सस्पेंड किया और दस्तूर उसको ये हक देता है तो फिर क्या करेंगे। अच्छा, कामरान मुर्तज़ा साहब, आज सुबह की वज़ीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मीडिया टॉक में उन्होंने क्लेम किया कि 120 के करीब अफगानी बाशिंदे हैं जो कि हमने अरेस्ट किए हैं। इस बेस पर या इस बात को वजह बनाते हुए ये इमरजेंसी या गवर्नर राज की तरफ आगे मामलात बढ़ सकते हैं कि दहशतगर्दी फैलाने के लिए वो आए थे, केपी गवर्नमेंट उनको फैसिलिटेट कर रही थी? देखिए, इस मुल्क में रायती या रांगरी अभी भी लाखों अफगान मौजूद है। और फिर आपको एक मिनट, वो जो आपने 100+ अफगान जो गिरफ्तार किए हैं वो इस्लामाबाद से गिरफ्तार किए। इस्लामाबाद के साथ कोई अफगान बॉर्डर तो नहीं मिलता, कहीं से आए होंगे ना, किसी बॉर्डर से गिरफ्तार करते या कब से रह रहे थे, फिर उस वक्त करते, फिर अफगान बाकी है भी है या नहीं है, सिर्फ पश्तो स्पीकिंग है, ये फिर उसके बाद पता चलेगा। तो अब इस वक्त तक जो है ना वो कहते हैं कि जी वो असला लेके आ रहे हैं, अभी तक तो मेरा ख्याल है किसी से असला बरामद नहीं निकला। बेशक। अच्छा, तो अगर मैं आपकी बात कॉन्स्टिट्यूशनली ये समझाऊं कि अगर कौमी असेंबली और सेनेट पास भी कर दें तो फिर कोर्ट्स इसको एग्जामिन कर सकती हैं, कोर्ट्स हर एक चीज़ को एग्जामिन कर सकती हैं, लेकिन अगर कोर्ट अनडू करे तो पार्लियामेंट दोबारा लगा देगी, तो फिर कोर्ट दोबारा सेटिसाइड करेगी। लड़ाई है ना फिर आप मुल्क को बर्बाद कर रहे हैं ना इसी तरह से। आप देख लीजिए ना, आपके 2 सूबों में तो इस वक्त जो है ना वो हालात आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं ना। एक सूबा तो चलो बहुत खराब है ना, क्योंकि उसकी गवर्नमेंट जो है ना, हम पीटीआई के कोई हामी नहीं है, उसकी पीटीआई गवर्नमेंट है। आजकल तो आपसे ज्यादा उनका कोई हामी है ही नहीं, आपने ही उन्हें जिंदगी दी हुई है। ये तो आपने बड़ा जो ना बहुत बड़ा इल्जाम लगा दिया। नहीं, आपका दिल करे तो आप इससे भी ज्यादा इल्जाम लगा लीजिए, मगर मैं कतन हामी नहीं हूं। अच्छा, इस बात का और आइन और कानून के मुताबिक आप बात कर रहे हैं। हम वैसे ये हमें ये बात समझ भी नहीं आ रही कि आप केपी में तो पीटीआई की ऑपोजिशन है और कौमी असेंबली में उनके हलीफ हैं, ये भी बात हमें समझ नहीं आ रही। ये आपको किसने कह दिया कि हम हलीफ हैं उससे? शायद आपने इससे पहले जो है ना वो हमारा जो भी वर्जन है नहीं सुना, ना मौलाना साहब का, ना बाकी हमारे दोस्तों का, ना मेरा अपना। हम कह रहे हैं कि हम इशू बेस्ड जो है ना पॉलिटिक्स कर रहे हैं। हम मजबूर हैं कि हम जो है ना गवर्नमेंट में बैठ सकते हैं और अपोजिशन के अलावा हम कहीं नहीं बैठ सकते। हम गवर्नमेंट के साथ नहीं जाना चाहते किसी कीमत पे भी, तो हम अपोजिशन में बैठे हैं। अपोजिशन में बैठ के हमारी किसी बात पे अगर उनके साथ जो इत्तेफाक हो जाता है तो हम उनके साथ चलते हैं या वो हमारे साथ चलते हैं, मगर इससे फिर कामरान मुर्तज़ा साहब, आप तो केपी में गवर्नर राज को बिल्कुल आउट ऑफ कार्ड्स करार दे रहे हैं और आप कह रहे हैं कि मौजूदा सूरत हाल में ये मुमकिन नहीं है। ये गैर जमहूरी सोच है। हालांकि देखिए, अली अमीन गंडापुर वो शख्स है जिसने मौलाना साहब के सामने इलेक्शन लड़ा। वो बदतहजीबी भी करता है अक्सर औकात मौलाना साहब के हवाले से या बाकी बाज़ दोस्तों के हवाले से भी, मगर इसके बावजूद जो चीज़ गलत है वो गलत है। गवर्नर राज गलत है, इमरजेंसी गलत है, गैर जमहूरी है, गैर दस्तूरी है, दो के उसके लिए कुछ गुंजाइश रखी गई है, मगर इन सर्कमस्टांसेस में नहीं। आप वो अगर हर हफ्ते भी अपने लोग लेकर इस्लामाबाद पर, पंजाब पर हमला करे तो कामरान मुर्तज़ा साहब का ख्याल है कि उनको हर हफ्ते इसकी इजाजत होनी चाहिए। या ये हमला है फिर? हाँ, ये हमला है कि कोई एहतजाज करे तो वो हमला है। ठीक है मुज़म्मिल साहब, उनके मुताबिक वो पीटीआई के साथ हैं भी और नहीं भी। गवर्नमेंट का तो किस तरह से वो सपोर्ट करते हैं गवर्नमेंट को, ये तो हमने देख ही लिया। और आईनी तरमीम के हवाले से जहाँ की क्लियर थी सिचुएशन, वहाँ एहतजाज के हवाले से भी वो क्लियर है। जेयूआई जो है वो गवर्नर राज के हक में नहीं है। बेशक।
JUI گورنر راج کے حق میں نہیں ہے، اور JUI KP میں بڑی اپوزیشن پارٹی ہے. اس کا مطلب اگر گورنر راج لگتا ہے تو JUI PTI کے ساتھ کھڑی ہوگی اس گورنر راج کے خلاف. ہم اس کا مطلب ہے گورنمنٹ کو JUI کی حمایت KP میں گورنر راج کے لیے حاصل نہیں ہے. جو ہماری کامران مرزا صاحب سے بات ہوئی ہے اس کے نتیجے میں تو یہ بات ہے کہ وہ بالکل KP میں گورنر راج کے حق میں نہیں. تو اس کا مطلب کل رات سے جو خبریں چل رہی تھیں JUI آن بورڈ نہیں ہے اس کے لیے. JUI کا خیال ہے کہ جو بھی حالات ہیں KP میں، جو بھی حکومت ہے، اسی حکومت کو چلنا چاہیے. اور وہ گنڈا پور کی حکومت کی اپوزیشن ہوتے ہوئے بھی گنڈا پور کی حکومت چلانا چاہتے ہیں. ایک تاثر یہ بھی دیا جا رہا ہے کہ عوام کا سینٹیمنٹ دیکھنے کے لیے یہ خبریں یا افواہیں اڑائی گئی تھی کہ گورنر راج لگ سکتا ہے، ایمرجنسی لگ سکتی ہے. یہ صبح کی بات تھی، لیکن آج ابھی شام تک تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیں شام تک تو گورنمنٹ آپ کو نہیں لگتا مزید مشکل میں پھنس جائے گی اگر اس طرف جاتی ہے تو؟ جتنے عوام مشتعل ہو چکے ہیں. اگر گنڈا پور ڈی چوک خود پہنچتے اور تصادم ہو جاتا تو پھر شاید 232 کی بڑی ویلڈ. لیکن آپ کہہ رہے ہیں رات بڑی اہم ہے. ہاں لیکن گنڈا پور کہاں ہے؟ 8 گھنٹے گئے تھے پچھلی دفعہ، ہو سکتا ہے اس دفعہ 9 گھنٹے کہیں غائب رہ کر پھر واپس آ جائیں. گنڈا پور کہاں ہے؟ یہ ہمیں ٹائٹل چلانا چاہیے بڑا بڑا. گنڈا پور کہاں ہے؟ کہاں گئے؟ اگر گنڈا پور ڈی چوک پہنچتے تو پھر 232 بھی تھا، اور گنڈا پور اگر ڈی چوک نہیں پہنچے تو پھر میرا مطلب ہے بہت بڑا کوسچن مارک، پھر اس کی وجہ سے شاید گورنر راج، لیکن اور پھر بڑا فیصلہ ڈیارہ جیل سے ہو بھی سکتا ہے. لیکن JUI جو ہے وہ ابھی گورنر راج کے حق میں نہیں ہے. اس کا مطلب وہ آئینی ترمیم کے حق میں بھی نہیں. بالکل ٹھیک ہے. ابھی اس کے بعد کیا ڈیولپمنٹ اس کی ہوتی ہے، سچویشن کیا ڈیولپ ہوتی ہے، اس کے حوالے سے آپ جان سکیں گے ظاہرہ ہم نیوز پر ہی. فی الحال مجھے مزمل صاحب کو اور ثنا کیوان کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.